इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअ व कुल्लु बिदअतिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। मोहतरम सामीन इकराम, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि दारुस सुन्नह लित्तहकीक व तबाअत व नश्र की जानिब से हमने एक सिलसिले का आगाज किया है जिसका उन्वान है तनकीद बगौर इस्लाह, ताकि गुमराह मुक़ल्लिदों के फैलाए हुए मुग़ालतों से अवाम को होशियार किया जाए, उनको ये बताया जाए कि गुमराह मुक़ल्लिद एक मुग़ालतेबाज मनहज है, जुमलेबाज मनहज है। इनका काम लोगों को जुमलेबाजी करना है, मुग़ालता देना है। और उसी सिलसिले की एक कड़ी गुमराह मुक़ल्लिदों ने ये चलाई है इस तरह के जुमले कहकर कि हर शोबे का एक माहिर होता है। तो आज उसी सिलसिले के आगे बढ़ाते हुए ये हिस्सा 2 पार्ट 2 है, किस्त नंबर 2। इसमें आज हम गुमराह मुक़ल्लिदों के इसी जुमले पर उन्हीं के मौलानाओं को जांचेंगे, परखेंगे, चेक करेंगे, देखते हैं कि क्या हर शोबे का एक माहिर होता है तो उस पर गुमराह मुक़ल्लिदों के उलमा फिट बैठते हैं। आज की बारी है गुमराह मुक़ल्लिदों को सबसे ज्यादा गुमराह करने वाले मौलाना गुम्मन की। क्या मौलाना गुम्मन दीन के शोबे के माहिर? आज हम उनकी वीडियो दिखाकर आपको ये बताएंगे कि ये यकीनन एतमाद के साथ आप भी यकीन कर लेंगे कि ये दीन के शोबे के माहिर नहीं है बल्कि गुमराही के शोबे के माहिर है। और यही नहीं, अगर आप ये कहें कि ये कादियानियत के शोबे के माहिर है तो बेजाना होगा। क्यों? क्योंकि इनकी बातें सुनकर आपको यकीन हो जाएगा कि खत्म नबूवत के असल मुनकिर तो यही है, सिर्फ कादियानी ही क्यों। आइए अभी हम आपको मौलाना गुम्मन का एक वीडियो दिखाने जा रहे हैं जो नेट, व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह पर बहुत सर्कुलेट हो रहा है। और उस वीडियो में मौलाना गुम्मन एक गुमानी बात सिखा रहे हैं, ये बता रहे हैं कि कैसे उस कुफिया इबारत का जवाब दिया जाए, कैसे उससे बचा जाए, कैसे उसकी हिफाजत की जाए, कैसे उसका जवाब दिया जाए। कौन सी इबारत? उसूल फ़िक़ही की, कि जब कोई आयत, कोई हदीस हमारे इमाम के कौल के खिलाफ आएगी तो उसे मंसूख मानेंगे या उसकी तावील कर लेंगे। ये कुफरिया उसूल, इस उसूल पर चलने के लिए, उसका दिफा करने के लिए मौलाना गुम्मन क्या क्या पापड़ बेल रहे हैं कि आप देखकर यकीन कर लेंगे कि ये दीन के शोबे के माहिर नहीं है, बल्कि दीन के शोबे की जब बात आती है तो ये सिर्फ एक नमूने हैं। आइए देखिए क्या कह रहे हैं मौलाना गुम्मन।
देखा मोहतरम सामईन इकराम, मौलाना गुम्मन यहाँ जो बातें सिखा रहा है अवाम नास को, वो इतनी खतरनाक है कि किसी भी मुसलमान का ईमान छीनने के लिए काफी है। आइए हम उनकी कुछ बातों पर रोशनी डालते हैं और ये बताने की कोशिश करते हैं कि जो कुरान ने सूरत अद-दहर में फरमाया वला तुती मिनहुम आसिमन औ कफूरा, किसी नाशुक्र गुनाहगार की बात मत मानना। कुरान का कितना प्यारा हुक्म है, कितना नसीहत आमोज हुक्म है कि किसी गुनाहगार नाशुक्रे की बात मत मानना। और ये गुमराह मुकल्लिद एक ऐसे शख्स की बात मान रहे हैं जो गुनाहगार और नाशुक्रा है। और मौलाना गुम्मन यहाँ पर ये बात बता रहे हैं, इसमें बहुत सारे पहलू हैं। इसमें पहलू नंबर 1 हम शुरू करते हैं कि जब इमाम अबू हनीफा की बात आए और कोई इस ताल्लुक से आपको बताए कि हदीस के खिलाफ है, तो फिसले नहीं बल्कि अहले इल्म की तरफ रुजू करें। अब अहले इल्म कौन? जैसे मौलाना गुम्मन जैसे। अब मैं कहता हूं कि वला तुती मिनहुम आसिमन औ कफूरा, कि ऐसे गुनाहगार नाशुक्रे लोग हैं, तो इनकी बात कैसी मानी जाए? तो गुमराह मुकल्लिद उनके मानने वाले कहेंगे आप ये बात कैसे तय कर सकते हैं? तो उसका आसान सा उसूल है। अहले इल्म हज़रात इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं तुम्हारे पीछे 2 चीजें छोड़े जा रहा हूं, कुरान और हदीस, कुरान और सुन्नत। जो इसको मजबूती से थाम लेगा वो कभी गुमराह नहीं होगा। तो मालूम हुआ कि दीन के शोबे का जो माहिर होगा उसकी बात किताब और सुन्नत के मुताबिक होगी, और इसके बरखिलाफ जिसकी बात होगी वो गुमराही के फिरके का माहिर होगा, जिसकी बात किताब और सुन्नत के मुताबिक ना हो। इस पर सूरतुल अनाम की आयत सादिक आती है, आयत नंबर 116, व इन तुती अक्सर मन फिल अर्दी युदिल्लुका अन सबीलिल्लाह इन यत्तबिउना इल्ला ज़न्ना व इन हुम इल्ला यखसुरून। तो गुमराह मुकल्लिद हजरात ये आयत करीमा को देखें और जान ले कि मौलाना गुम्मन वला तुती मिनहुम आसिमन औ कफूरा में शुमार होते हैं नाशुक्रे और गुनाहगार। क्योंकि ये आयत करीमा क्या कह रही थी? ये आयत करीमा बता रही थी कि दुनिया में ज्यादातर लोग ऐसे हैं कि अगर आपने उनकी बात मानी तो आपको अल्लाह की राह से बेराह कर देंगे। सूरत अनाम आयत नंबर 116 में अल्लाह रब्बुल आलमीन बता रहा है दुनिया में ज्यादातर लोग ऐसे हैं, यानी ज्यादातर लोग गुमानी बातें करते हैं और गुमराह होते हैं। तो इससे मालूम हुआ कि तादाद ज्यादा होने से हक होने की दलील नहीं होती। दूसरी चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ एक और सिफत बयान की कि वो बेअसल बातें करते हैं और कयासी बातें करते हैं। और मौलाना गुम्मन ने इमाम अबू हनीफा की बात मानने के लिए वही सारी सिफतें बयान की है कि बेअसल बात की, कयासी बात की। क्या कहा? इमाम अबू हनीफा की बात आए तो ना बिदके, ना डरे, ना सहमे। अब भला बताएं, इमाम अबू हनीफा क्या मासूमुल खता है? क्या वो नबी है? क्या उनसे गलती नहीं हो सकती? तो इमाम अबू हनीफा पे ऐसा ईमान रखना जैसा ईमान अंबिया इकराम पे रखा जाता है, क्या ये खत्म नबूवत के अकीदे का इनकार नहीं है? क्या ये कादियान को प्रमोट करने का तरीका नहीं है? आइए देखिए किताब सुन्नत में ऐसा ईमान तो मुसलमान सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रखता है। साहबा इकराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रखते थे। सही मुस्लिम की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब दीन की बात मैं कहूं तो ले लो, और जब दुनिया की बात कहूं तो तुम मुझसे दुनिया ज्यादा जानते हो। यानी साहबा इकराम और मुसलमान अल्लाह के नबी पर ऐसा ईमान रखते थे कि आपकी हर बात किताब और सुन्नत के मुताबिक है, यानी वही के मुताबिक है, लेकिन दुनियावी बातें ज्यादा जानते हैं। जैसे कि खजूर जब पिरोई जा रही थी, उनकी फसल को जब बोया जा रहा था तो अल्लाह के नबी ने मशवरा किया था नर और मादा को मत मिलाओ, तो उस पर फसल कम आई। तो साहबा इकराम ने अल्लाह के नबी की बात को माने। जब नुकसान हुआ तो अल्लाह के नबी के पास गए, तो अल्लाह के नबी ने कहा कि दीन में जब मैं बात बोलूं ले लो, दुनिया में बोलूं तुम मेरे से ज्यादा जानते हो। तो मालूम हुआ कि दीन की बात जब आती है तो उसमें दलील नहीं ढूंढना, ये ईमान है, ये अकीदा है, ये एतमाद है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मुसलमानों का और तमाम सहाबा का भी ऐसा ही था। लेकिन मौलाना गुम्मन यहाँ पर वैसा एतमाद, वैसा यकीन इमाम अबू हनीफा के ताल्लुक से बताना चाह रहे हैं कि जब इमाम अबू हनीफा की बात आए तो ना बिदके ना सहमे, भले हदीस के खिलाफ लगे तो यकीन करें कि इमाम अबू हनीफा के पास कोई हदीस होगी, यानी उनकी बात किताब और सुन्नत के मुताबिक ही होगी। तो क्या वही नाजिल होती थी? जबकि हमारा अहले सुन्नत का अकीदा है कि मासूमुल खता सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उसके बाद उम्मतियों में किसी से भी इत्तिहादी गलती, इल्मी खता हो सकती है। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से लेकर कयामत तक आने वाले बड़े बड़े आइम्मा मुज्तहिदीन, सिद्दीकीन, शोहदा जो भी हैं,
سب سے علمی خطا، اجتہادی غلطی ہو سکتی ہے۔ ابو بکر صدیق کے زمانے میں ایسا ہوا، کتنے مسائل پر لوگوں نے ابو بکر صدیق سے دلیل پوچھی تھی، لیکن یہاں امام ابو حنیفہ سے کوئی دلیل نہیں پوچھ رہا۔ حضرت عمر کے زمانے میں لوگوں نے، عورتوں نے حضرت عمر سے دلیل پوچھی تھی، لیکن یہاں امام ابو حنیفہ سے کوئی دلیل نہیں پوچھ رہا۔ عبداللہ ابن مسعود کی صحیح بخاری کی روایت ہے کہ انہوں نے حدیث کو قرآن کہہ دیا، تو عورت نے پوچھ لیا کہ میں پورا قرآن پڑھاؤں، یہ بات تو ہے ہی نہیں۔ تو معلوم ہوا کہ صحابہ اکرام کے زمانے میں بھی یہ اعتماد، یقین کسی صحابی پر، کسی خلیفہ پر نہیں تھا جو اعتماد مولانا گمن امام ابو حنیفہ کے تعلق سے دلانا چاہ رہے ہیں۔ تو کیا یہ قادیانیت کو پروموٹ نہیں کر رہے؟ کیا یہ ختم نبوت کے عقیدے کے منکر نہیں ہیں؟ آپ کو بہت مشہور واقعہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کو معلوم ہے کہ حج تمتع کے مسئلے میں کوئی ایک شخص نے آگے پوچھا کہ عبداللہ ابن عمر، آپ کے والد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حج تمتع سے منع کرتے ہیں۔ تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کیا کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیتے ہیں، یعنی کسی نے ابو بکر صدیق حضرت عمر پہ یہ اعتماد نہیں کیا کہ آپ کی بات وہی قرآن اور حدیث کے ذریعے ہوگی۔ اور عبداللہ ابن عمر نے وہاں رد کیا اس بات کا کہ جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، جب حدیث کی بات آ جائے، حدیث سے ثابت ہو جائے، تو اللہ کے نبی کی حدیث کو لیا جائے، اللہ کے نبی کی بات کو لیا جائے، ابو بکر صدیق حضرت عمر کی بات کو نہ لیا جائے۔ تو یہاں مولانا گمان یہ بتا رہا ہے کہ حدیث کو چھوڑو اور کس کی بات لو؟ امام ابو حنیفہ کی۔ اور یقین بھی کیسا، اعتماد بھی کیسا، جیسے نبیوں پر کیا جاتا ہے۔ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ اللہ رب العالمین ایسے گمراہ کرنے والے نمونوں سے اس امت مسلمہ کی حفاظت عطا فرمائے۔ حاضرین، میں یہاں بات بتانا چاہتا ہوں کہ مولانا گمن آخر امام ابو حنیفہ کو کیا بنا کے پیش کرنا چاہ رہے ہیں؟ وہ جو بات بتا کر پیش کرنا چاہ رہے ہیں اسے کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ جیسے بہت بڑے محدث تھے کہ ان کے پاس حدیث رہی ہوگی۔ اس میں بڑی خطرناک باتیں ہیں۔ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ہر پہلو پہ مختصر سا پہلو آپ کے سامنے واضح کرتا چلوں تاکہ آپ کے بات سمجھ میں آ جائے۔ یہاں پر مولانا گمن یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ امام ابو حنیفہ بہت بڑے محدث ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ جو بات وہ کہہ رہے ہیں شاید اصول حدیث جاننے والے لوگ اس بات کو بڑی اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں، عام عوام نہیں سمجھ سکتی، کیونکہ مولانا گمن جن لوگوں کے سامنے بیٹھ کے بول رہے تھے وہ ان پڑھ اور لا علم لوگ ہیں، اور یہ ان پڑھ لا علم لوگوں کے سامنے بیٹھ کر بیان دے کر داد وصول کرنے والے لوگ ہیں۔ اصول حدیث میں محدث کی صفت ہوتی ہے اور وہ ہوتی ہے کسی حدیث کی صحت پر حکم لگانے کے لیے اسے معلول کہہ دینا، یعنی صحیح حدیث کی 5 شرائط ہے، اس میں سے ایک ہے معلول۔ اگر راوی سچا ہو اور راوی اعتماد والا ہو، تدلیس نہ کرتا ہو اور وہ روایت شاذ نہ ہو، یہ چاروں صفت اگر حدیث میں پائی جاتی ہے لیکن اس کے بعد بھی کسی محدث نے اس حدیث پر حکم لگا دیا معلول کہہ کر، تو وہ حدیث ضعیف ہو جاتی ہے۔ اور یہ ہر محدث کا کام نہیں ہے، کچھ پائے کے خاص محدث ہوتے ہیں کہ ان کا علم، ان کی اتنی گہری نظر ہوتی ہے راویوں کے حالات پر کہ وہ کبھی وجہ بتاتے ہیں کبھی وجہ نہیں بتاتے۔ اگر انہوں نے کہہ دیا یہ معلول ہے تو وہ حدیث ضعیف ہو جائے گی۔ تو یہ محدثین کی کوالٹی ہے۔ تو یہ اس اصول کو نہ سمجھاتے ہوئے امام ابو حنیفہ پہ ایسا اعتماد بتا رہے ہیں جیسے وہ بہت بڑے محدث ہو، نہیں، جبکہ سب سے بڑے محدث اگر کوئی تھے تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سب سے بڑے محدث حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ اب حضرت عمر کو اللہ کے نبی سب سے بڑا محدث بتا رہے ہیں، لیکن کوئی امتی، کوئی صحابی حضرت عمر پر اس طرح اعتماد و یقین نہیں رکھتا کہ آپ کی ہر بات کتاب و سنت کے مطابق ہی ہوگی، یہاں تک کہ حضرت عمر نے خود کہا کہ میری جو بات قرآن حدیث کے مطابق آئے وہ لو، جو میری رائے ہو اسے چھوڑ دو، کیونکہ علمی خطا، اجتہادی غلطی کسی بھی امتی غیر نبی سے سرزد ہو سکتی ہے۔ تو سب سے بڑے محدث کا یہ حال ہے، تو امام ابو حنیفہ کا کیا حال ہو؟ لیکن مولانا گمن امام ابو حنیفہ کو سب سے بڑا محدث کیا بلکہ نبی بنانے میں تلے ہوئے ہیں کہ ان کی بات قرآن حدیث کے مطابق ہی ہوگی، یعنی امام ابو حنیفہ کا فتویٰ ہے تو وہ حدیث ناسخ ہے، اور امام ابو حنیفہ کے فتوے کے خلاف جو بات ہے وہ منسوخ ہے۔ بڑی ہی خطرناک بات ہے، آپ نے اس ویڈیو کو سنی ہے، اگر اس اصول کو ہم اپنا لیں تو یہ کتاب و سنت کا دفتر، یہ اسلامی دفتر، یہ حدیثوں کا دفتر سب کو منسوخ ماننا پڑے گا، کیونکہ بخاری، مسلم، سنن اربع سب امام ابو حنیفہ کے خلاف ہے۔ اور
مولانا گمن کہہ رہے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کے فتوے کے خلاف جو حدیث ہے وہ منسوخ ہے، جس پر امام ابو حنیفہ نے فتویٰ دیا ہے وہ ناسخ ہے۔ تو معلوم ہوا کہ حدیث کا یہ دفتر منسوخ ہے۔ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ کیا یہ کسی مسلمان کا عقیدہ ہو سکتا ہے؟ کیا کسی ایسے انسان کا عقیدہ ہو سکتا ہے جو ختم نبوت والا عقیدہ رکھتا ہو؟ نہیں، بلکہ یہ کسی قادیانی کا عقیدہ ہے، یہ کسی شیعہ کا عقیدہ ہے، یہ کسی ختم نبوت کا انکار کرنے والے کا عقیدہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ امام ابو حنیفہ کے مخالف میں جو حدیث آئے وہ منسوخ ہے۔ استغفر اللہ، نعوذ باللہ۔ امت مسلمہ ایسے ولا تطیع منهم عاصما و کفورا جیسے گناہگار ناشکر لوگوں سے بچے۔ بتاتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کے پاس حدیث رہی ہوگی، فتویٰ دکھا رہے ہیں امام ابو حنیفہ کا، امام ابو حنیفہ فتویٰ دے رہے ہیں، تو حدیث کیوں نہیں دی بھائی؟ تو پھر کیسے محدث تھے؟ محدث کا کام تو حدیث بتانا ہوتا ہے۔ امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، ہزاروں محدثین گزرے ہیں جنہوں نے حدیث کی بڑی بڑی کتابیں لکھی ہے، فتوے تو انہوں نے نہیں بتائے۔ تو معلوم ہوا کہ مولانا گمن سورۃ الانعام کی وہی آیت وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ، کہ دنیا میں زیادہ تر لوگ ایسے ہیں کہ اگر آپ نے ان کی بات مانی تو آپ کو اللہ کی راہ سے بیدار کر دیں گے، کیونکہ وہ بے اصل باتوں پر چلتے ہیں اور بالکل قیاسی باتیں کرتے ہیں، گمانی باتیں، یعنی گمانی باتیں کرنے والا گمراہ ہوتا ہے اور گمراہی کی طرف بلاتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ مولانا گمن دین کے شعبے کے ماہر نہیں ہیں، گمراہی کے شعبے کے ماہر ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین امت مسلمہ کے تمام بھولے بھالے لا علم مسلمانوں کی ان فتنوں سے حفاظت عطا فرمائے، ان نمونوں سے حفاظت عطا فرمائے جو اس طرح کا عقیدہ ایمان ایک غیر نبی پر، ایک امتی پر اپنانے کو کہہ رہے ہیں کہ اس کی بات کتاب و سنت کے مطابق ہی ہوگی، تو وہ حدیث کی طرح ہے۔ یہ اگر منسوخ حدیث ہے تو وہ ناسخ حدیث کدھر ہے؟ تو کیا اللہ رب العالمین نے جس قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا تھا وہ علم چھپ گیا؟ وہ علم دنیا کے سامنے نہیں ہے؟ کیونکہ جب بات آ رہی ہے کہ امام ابو حنیفہ کی بات صحیح حدیث کے خلاف ہے اور امام ابو حنیفہ کی بات کو مولانا گمن بول رہے ہیں کہ اصل راجح حدیث کوئی ہے، یہ تو مرجوع ہے، تو وہ راجح حدیث کدھر ہے؟ وہ حدیث کا دفتر کدھر ہے؟ تو پتہ چلا کہ یہ عقیدہ شیعہ کا ہے، کہ جیسے شیعہ بولتے ہیں ہمارے 12ویں امام جب آئیں گے جب قرآن لائیں گے، وہ قرآن کو کار میں لے کے چھپ گئے، تو مولانا گمن نے بھی گویا آج وہی عقیدہ بیان کیا ہے کہ ان کا علم تو امام ابو حنیفہ کے پاس تھا اور انہوں نے اس پر فتویٰ دیا، تم فتوے کو لو، حدیث مت ڈھونڈو۔ تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم کی کہ کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ ایک سنی بات کو بنا تصدیق کے آگے بڑھا دے؟ ہمیں جھوٹا نہیں بنا، ہمیں جھوٹا بنانے پر نہیں تلے۔ کیا مولانا گمن کی صفت من الجنۃ والناس نہیں ثابت ہو رہی؟ اللہ رب العالمین ایسے گمراہ کرنے والے نمونے قسم کے مولانوں سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ اور تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام تنقید بغور اصلاح پسند آ رہا ہو تو ہمارے چینل اہل حدیث انڈیا پر سبسکرائب کریں اور روز انشاءاللہ ایک ویڈیو حاصل کریں۔ انشاءاللہ رب العالمین ہم آپ کی اصلاح کے لیے بھرپور کوشش کریں گے۔ اللہ رب العالمین ہماری اس کام میں مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔